الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب. حضرات، آج کی تراویح میں ہم نے تیسرا پارہ مکمل کیا اور چوتھے پارے کا بھی ربع سے زائد حصہ ہم نے سنا. بہت سارے مضامین ہیں آج کی آیتوں میں، اور میں نے درس کے لیے جس آیت کا انتخاب کیا ہے اس کو آیت الدین کہا جاتا ہے. آیت الدین یعنی وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے قرض کے احکام اور مسائل بیان کیے ہیں. اس آیت کی خصوصیت یہ ہے آیت الدین کی کہ پورے قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت، پورے قرآن مجید کی سب سے طویل آیت یہی ہے. اس سے لمبی آیت قرآن میں نہیں ہے. قرآن مجید اٹھا کے دیکھیے، تقریباً ایک آیت ڈیڑھ صفحہ ہے، ڈیڑھ پیج پر مشتمل ہے یہ ایک آیت. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ دو باتیں معلوم ہوتی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اسلام کے نزدیک معاملات کی اہمیت، لین دین کی اہمیت. ہم جو ایک دوسرے سے معاملہ کرتے ہیں، ایک دوسرے سے لین دین کرتے ہیں، یہ ایمانداری، امانتداری، سچائی، وفاداری پہ مبنی ہونا چاہیے معاملات. اس لیے سب سے لمبی آیت اللہ نے لین دین اور معاملات کے سلسلے. اور سچی بات کہیں تو معاف کیجئے، آدمی کا تقویٰ مسجد کی نماز سے نہیں معلوم ہوتا، آدمی کا تقویٰ مارکیٹ میں اس کے بزنس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ تقویٰ میں کہاں کھڑا ہے. اس لیے اللہ نے سب سے لمبی اور طویل آیت معاملات اور لین دین کے سلسلے. اچھا، لین دین اور معاملات کی بھی کئی قسمیں ہیں، کئی صورتیں ہیں. اس میں خاص طور پہ یہ آیت قرض کے بارے میں. قرض زندگی کی ایک ضرورت ہے، اور یہ ضرورت کسی کو بھی پیش آ سکتی ہے، کبھی بھی پیش آ سکتی ہے. کبھی آپ کو ضرورت پڑ گئی قرض کی، کبھی مجھے ضرورت پڑ گئی قرض کی، کبھی میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، کبھی آپ مجھ سے پوچھ لیتے ہیں. زندگی کی ایک ضرورت ہے قرض. اور تو اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرض لیا. پیغمبر جب قرض لے رہے ہیں، آپ کا جب انتقال ہوا، آپ کی جب وفات ہوئی، تو آپ نے ایک یہودی سے قرض لے رکھا تھا. کیا؟ کس شکل میں؟ اناج کی شکل میں، غلے کی شکل میں، اپنی زرہ رحم میں رکھ کر اس کے پاس آپ نے اس سے قرض لے رکھا تھا انتقال کے وقت. تو قرض ایک زندگی کی ضرورت ہے، قرض لینا کوئی بری بات نہیں. لیکن بات بری اس وقت ہوتی ہے جب میں قرض کو عادت بنا لیتا ہوں، قرض لینے کو عادت بنا لیتا ہوں، محنت نہیں کرتا، جا کے کماتا نہیں، گھر میں بیٹھا رہتا ہوں، کبھی اس بھائی سے قرض لیا، کبھی اس بھائی سے قرض لیا، کبھی اس سالے سے قرض لیا، کبھی اس سالے سے قرض لیا، کبھی سسر سے قرض لیا، کبھی فلارش، پوری زندگی قرض میں جا رہی ہے. ایسا قرض، اسلام ایسے قرض کی حوصلہ افزائی ہرگز نہیں کرتا. اور ایسے قرض کے بارے میں کہا گیا، القرض مقراض المحبہ. ایسا قرض کیا ہے؟ یہ قینچی ہے جو محبت کو کاٹ کے رکھ دیتی ہے. اس لیے ضرورت پر لیجئے قرض، بلا ضرورت ہرگز قرض تک مت جائیے. ہاں، ضرورت ہے تو ٹھیک. اب دیکھو، اس آیت میں قرض سے متعلق تین اہم مسائل بیان کیے گئے.
اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى. قرض سے متعلق پہلا مسئلہ، جب بھی کسی سے قرض لو آپ، قرض لیتے ہوئے ٹائم متعین ہونا چاہیے، ٹائم فکس کر لیجئے، ایک مہینے کے لیے لے رہے ہیں، دو مہینے کے لیے لے رہے ہیں، ایک سال کے لیے لے رہے ہیں، دو سال کے لیے لے رہے ہیں، ٹائم متعین ہونا چاہیے. بس ایسے ہی قرض دو، ہاں ٹائم کا کوئی تذکرہ نہیں، آگے چل کے جھگڑے کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. اس لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ جب بھی قرض لو ٹائم فکس کر لیا کرو، اس قرض کی مدت کیا، کتنی مدت میں تم کو لوٹانا ہے. تو سب سے پہلی چیز ہے ٹائم. دوسری چیز فتحو، اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فتحو. اس قرض کا معاملہ جو کر رہے ہو نا، اسے رائٹنگ میں لا دو، لکھنا باقاعدہ، میں زید بن فلان بکر بن فلان سے آج 50,000 روپے قرض لے رہا ہوں، اس قرض کی ادائیگی کی مدت 5 مہینے 6 مہینے، جو بھی تاریخ لکھ دینا. ہم دونوں میں یہ طے ہوا ہے کہ دسمبر کی 30 دسمبر تک یہ قرض مجھے ادا کر دینا ہے. معاملہ رائٹنگ میں آ جانا چاہیے، لکھ لینا چاہیے فکتوبو. اور تیسری ہم تعلیم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی یہاں، وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِن رِّجَالِكُمْ. یہ جو تم معاملہ کر رہے ہو نا قرض کا، جسے لکھوا رہے ہو، اس پہ باقاعدہ دو گواہ بھی مقرر کر لے. یہ خاص کر دیکھو، جب بڑا قرض لیتے ہیں نا، ایک ہوتا ہے 100-200 کا، 100-200 کا قرض نہ لکھو تو بھی چلے گا، لیکن بڑی رقم کا جب معاملہ ہوتا ہے تو باقاعدہ رائٹنگ میں آنا چاہیے اور دو گواہ اس پہ ہونے چاہیے. اسی رائٹنگ میں نیچے جو ہے میٹر لکھنے کے بعد، اور اس پر یہ دو افراد گواہ ہیں، زید گواہ ہے، بکر گواہ ہے، زید اور بکر کا سگنیچر بھی لے لیجیے. تو کیا ہے، ٹائم متعین ہونا چاہیے، رائٹنگ میں معاملہ آ جانا چاہیے، دو گواہ مقرر ہو جانے چاہیے. اچھا لوگ بولتے ہیں ارے نہیں بھروسے کی بات ہے، مجھے مجھے ان پہ بھروسہ ہے، ان کو مجھ پہ بھروسہ ہے. بھروسہ اپنی جگہ صحیح، پیسے کے اندر وہ جادو ہوتا ہے، کون کب بدل جائے گا کہاں نہیں جا سکتا، سمجھ رہے ہیں. ہاں لوگوں کا معاملہ ہوتا یہ ہے، قرض لیتے وقت کی ایک کیریکٹر اور قرض دیتے وقت کی ایک کیریکٹر، یاد دیکھیے، قرض لیتے وقت ایک چہرہ اور قرض دیتے وقت ایک چہرہ. تو شریعت ہمارے حقوق کا تحفظ کرتی ہے. شریعت جب کہہ رہی ہے لکھ لو معاملے کو، لکھ لو. اور دیکھو یہاں بات صرف قرض کی نہیں، یہ جو لکھنے کی بات ہے نا، فرض کرو اس میں بڑی حکمتیں ہیں. زید نے بکر کو قرض دیا، فرض کرو زید نے ایک شخص بکر کو قرض دیا، نہیں لکھیں گے تو کیا ہوگا معلوم، فرض کرو زید کا اچانک انتقال ہو گیا اور زید اپنے فیملی ممبرس میں سے کسی کو بول کر ہی نہیں کہ میں بکر کو قرض دیا ہوا. اب اگر زید کا اچانک انتقال ہو گیا، اس کے وارثین کو معلوم ہی نہیں کہ بکر سے 50,000 روپے آنے ہیں ملنے، معلوم ہی نہیں. بکر ایماندار ہو تو الگ بات ہے، وہ خود لا کے دے دے گا، اگر ایماندار نہ ہو تو خوش ہو جائے گا، چلو اس نے کسی کو بتایا بھی نہیں ہے، چلا بھی گیا ہے، سمجھ رہے ہیں. معاملہ اگر رائٹنگ میں ہو تو اگر زید کسی کو نہ بھی بتایا ہو، یہ جو رائٹنگ ہے، جو تحریر ہے، وہ اس کے جیب سے ملی، اس کی الماری سے ملی، کبھی بھی مل کر وہ ثبوت بن سکتی ہے اس کے وارثین کے لیے کہ جو ہے. ویسے کبھی الٹا، بکر جو ہے ایماندار ہے، جس نے کہ قرض لیا ہے، قرض لیا ہے، گھر والوں کو بتایا نہیں کہ میں نے قرض زید سے 50,000 روپے لیا ہے، کسی کو نہیں بتایا، اچانک بکر کا انتقال ہو گیا.
اب اگر زید کہے بکر کے گھر والوں سے میں نے بکر کو 50,000 روپے دیے، وہ پوچھیں گے ثبوت لائیے، پروف دیجئے. اب کوئی تحریر نہیں ہے، کوئی ریٹنگ نہیں، کوئی گواہ نہیں ہے، تو کیا ثبوت پیش کرے گا؟ جھگڑے پیدا ہو سکتے ہیں، اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں. اس لیے شریعت جھگڑوں سے ہمیں بچانا چاہتی ہے. اس لیے شریعت نے کہا لکھ لیا کرو، قرض کا معاملہ جب بھی کرو لکھ لیا کرو، ایک چٹی ہی صحیح، ایک ورقہ ہی صحیح، لکھ کے جو ہے رکھ لیا کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو اللہ نے مال دیا ہے، دولت دی ہے، نوازا ہے، ان کو ابھارا ہے، ضرورت مندوں کو وقت پر قرض دیا کرو. یہ جو مال ہے یہ تمہارے ہاتھ میں ایک امانت ہے، اللہ تمہیں اس لیے دیا ہے، وہ دیکھنا چاہتا ہے تم اس کے راستے میں اس کے بندوں پہ کتنا خرچ کرتے ہو. یہ مت کہو کہ یہ میرا مال ہے، یہ میرا مال ہے، اس میں اللہ کے بندوں کے بھی حقوق ہیں. تو جن کے پاس مال ہے، دولت ہے، شریعت کہتی ہے کہ ضرورت مند جب آئے تو اسے قرض دو. یہ قرض تمہیں رب العالمین کی جنت کا راستہ آسان کر دے گا. بخاری کی حدیث ہے، دیکھو ایک شخص کو جنت ملی، کوئی بڑی نیکی نہیں، کون سی نیکی کام آئی، کس نیکی نے اسے جنت دلائی؟ ایک نیکی، وہ دنیا میں لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا. اللہ اکبر، قرض دینے کے بعد دیکھتا کہ سامنے والا جو کہ قرض لیا ہے غریب ہے، بیچارہ واپس کرنے کی اس کے اندر طاقت ہی نہیں ہے، تو معافی کر دیتا، جاؤ میں نے غور کر دیا. اور اگر دیکھتا کہ قرض واپس کرنے کی طاقت تو ہے اس کے پاس، کر سکتا ہے، لیکن جو ٹائم اس نے لیا ہے اس ٹائم میں واپس کرنے کی سکت نہیں ہے، اسے ایکسٹرا ٹائم لیا کر، جاؤ ایک مہینے میں نہیں ہوا ایک اور مہینہ لے جاؤ، اور 15 دن لے لو، ٹائم دیتا تھا. رب العزت کو اس کی یادہ اتنی پسند آئی، رب العزت نے اس کی اس نیکی کے وجہ جنت نصیب کر دی اس کو. تو مالداروں کو یہ تعلیم سامنے رکھنی چاہیے، اور جو قرض لینے والے احباب ہیں ان سے شریعت کہتی ہے تم اخلاق میں کہاں کھڑے ہو یہ اس وقت معلوم ہوگا کہ تم قرض کیسے ادا کرتے ہو. ٹائم پہ ادا کرو، بہتر طریقے سے ادا کرو. خیارکم احاسنکم قضاء، تم میں سب سے اچھے وہ لوگ ہیں جو قرض اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں. اچھے طریقے سے ادا کرنے کا مطلب ٹائم، جو ٹائم بولا اس ٹائم پہ لا کے دے دینا، نہیں ہو رہا ہے آؤ معذرت چاہو، معذرت چاہ کے تھوڑا اور ٹائم لے کے جاؤ. آج ہوتا کیا ہے، لیتے ہوئے تو عاجزی کر کے، گڑ گڑا کے، منت سماجت کر کے لے لیتے ہیں، اب اس کے بعد نظر آنا مشکل، دکھنا مشکل. مہینے گزر جائیں، سال گزر جائیں، جب تک ہم خود فون نہ کریں بھائی قرض لیے تھے کیا ہوا، اس بندے کو نہ فون کرنے کی توفیق ہوتی ہے نہ معذرت کرنے کی توفیق ہوتی ہے. اب دینے والے اللہ کے بندے بھی ایسے لوگوں سے ٹھوکر کھا کے، ایک بار ٹھوکر کھائے، دو بار کھائے، تین بار کھائے، دینا ہی بند کر دیتے. یہ افسوس کا معاملہ، قرض کے معاملے میں لوگوں کا رویہ اتنا غلط ہے. سمجھ رہے، لیتے وقت تو 10 بار دہلیز پہ آئیں گے آپ کی، دیتے وقت آپ کو ان کے گھر کے 100 چکر لگائیں گے بھی تو پوری امانت نہیں نکلے گی. یہ بہت غلط رویہ ہے. تو دونوں کو خیال رکھنا چاہیے، معاشرے کے جو امیر ہیں وہ اپنا جیب کھولے، اپنا دل جو ہے دریا کرے، اللہ کے بندوں کے حق میں ضرورت مندوں کو دیں، اور لینے والوں کو بھی چاہیے کہ وقت پہ ادا کرے. دیکھو ایک فرض کرو، ایک اچھا انسان قرض دے رہا تھا، میں نے ٹائم پہ ادا نہیں کیا، میں نے اسے ستا دیا، میرے ستانے کی وجہ سے اگر بعد میں وہ قرض دینے سے رک گیا نا، اس کا ذمہ دار اللہ کے پاس میں، کیونکہ میرے ٹال مٹول کی وجہ سے، میری تکلیف کی وجہ سے وہ دینے والا دینے سے ہی رک گیا کہ میں ٹھوکر کھایا ہوں. اس لیے ایسا نہیں ہونا چاہیے. رب العزت نے 1.5 صفحے کی یہ آیت، آیت الدین، پوری تفصیل سے اس لیے ذکر کی ہے کہ قرض کا جو معاملہ ہے، لین دین ہے، اس کی اہمیت کو ہم سب سمجھیں. دعا ہے رب العزت سے، اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو
اور آپ سبھی سننے والوں کو کتاب و سنت کی ان پاکیزہ نصیحتوں پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.